بنیاد پہ کیا ہے. وہ اس مقام پہ پہنچے جہاں پہ آپ کا سپورٹ تھا, میرا سپورٹ تھا. آپ کا جو حق تھا وہ ان لوگوں نے چھین لیا. آپ کے سامنے ہی ہے کتنے کرپٹ آفیسر ہیں. آپ نے ان کے سامنے اس کشمیر کے لیے, اس یوتھ کے لیے اور آنے والی نسل کے لیے, میری بہن کا ایک چھوٹا سا لڑکا ہے 4 سال کا ہے, یہ کیوں مر گیا؟ یہ اگر مر گیا تو ان سیاسی لیڈروں کی وجہ سے, کیونکہ ہمارا کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جو ہمیں راہ دکھائے. شاہ فیصل صاحب نے وہ عہدہ چھوڑا ہے, وہ عہدہ چھوڑا ہے جہاں پہ ان کو سب کچھ فری میسر تھا. کس کے لیے؟ عوام کے لیے, تاکہ ان کے ساتھ حق اور انصاف کیا جائے. ہم ان سے آشی کے خاص نفر یوتھ آم تو پارٹی من آم تمو کور چاہت کہ اس جے ڈی پی ایمس من سون ویژن آف اس من برو کن آو غازی افضل فیملی سیٹن جہاں پر چار سیٹن دیکھے یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے چوتھا پارٹی آفس ہے ہمارا. ایک تو ہمارا جی پارٹی ہیڈ کوارٹر ہو گیا راج باغ میں, اس کے علاوہ جموں میں جو ہے نرمال علاقے میں ہم نے ایک آفس لیا ہے, سنبھل سوناواری میں جو ہے, سنبھل مین مارکیٹ میں جو ہے ہم نے سنبھل سوناواری کانسٹیچوئنسی کا آفس لیا ہے, اور گاندربل کا جو آفس ہے یہ پارٹی کا چوتھا آفس ہے. تو اس کے لیے میں خاص کر مبارکباد دینا چاہتی ہوں جو پارٹی کے یہاں پہ آفس بیئرز ہیں, جو انچارج ڈسٹرکٹ انچارج ہیں, جو کانسٹیچوئنسی انچارجز ہیں, محمد امین صاحب ہیں, راجہ پرویز صاحب ہیں, منظور احمد لون صاحب ہیں, اور دیگر جو پارٹی کے ٹیم ممبرس ہیں. ان لوگوں نے بہت بڑھیا کام کیا ہے, اور مجھے لگتا ہے گاندربل یونٹ جو ہے یہ ہماری پارٹی کی سب سے ایکٹیو یونٹ ہے.